بسم اللہ الرحمن الرحیم 27 اگست کو نیو یارک دوپہر کے 1 بجے تحریک انصاف ایک فنڈ ریزنگ کر رہی ہے اپنی حقیقی آزادی کی تحریک کے لیے. میں چاہتا ہوں آپ بھرپور طریقے سے اس میں شرکت کریں. اس میں رضوان سمد اور خورشید عالم یہ دونوں ہوسٹ کریں گے اس فنڈ ریزنگ ایونٹ کو، اور میں چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ جس طرح آپ نے پہلے بھی بھرپور طریقے سے ہماری مدد کی، انشاءاللہ اس بار بھی آپ کریں گے. شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میرا نام رضوان سمد ہے. میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، آپ سے ایک ارجنٹ اپیل ہے. آپ کی مدد کی میرے پہ بڑا پریشر پڑا ہوا ہے کہ میں چندہ اکٹھا کروں اس کے لیے، فلڈس کے لیے. میں ابھی تک یہ بہت بڑی ذمہ داری، جب لوگوں سے آپ پیسہ اکٹھا کرتے ہیں بہت بڑی ذمہ داری ہے. تو میں جب تک مجھے پورا نہ پتا چلے کہ میں اس پیسے کو کدھر لگا سکتا ہوں جس سے لوگوں کو فرق پڑے، میں پیسہ اکٹھا کرنے سے گریز کرتا ہوں.